بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون
وہ بھی اس کو طلاق دے دیتا ہے تو پھر اس عورت کے لیے جائز ہے کہ یہ پہلے خاوند کے ساتھ نکاح کر لے. تو اللہ نے یہاں پر یہی فرمایا ہے فَإِن طَلَّقَهَا, اگر وہ دوسرا خاوند بھی اس کو طلاق دے دے اور وہ طلاق لڑائی جھگڑے کی وجہ سے یا کسی بھی مقصد سے ہو سکتی ہے, یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ میں اس کے لیے اس کو حلال کروں, تو فلا جناح قد نہیں ہے گناہ علیہما ان دونوں پر, یہ بیوی پر کوئی گناہ نہیں ہے, اَن یَتَرَاجَعَا تو وہ دونوں آپس میں رجوع کر, لیکن وہ رجوع ایسا ہوگا کہ وہاں پہ نیا سرے سے نکاح ہوگا, وہ پہلے والا جتنا تعلق تھا وہ ختم, پہلے والا سارا تعلق ختم, وہ نئے سرے سے ایسا ہی نکاح ہے کہ جیسے وہ کسی بھی غیر مرد سے نکاح کرتا ہے, تو وہ نیا نکاح ہوگا, نکاح کے ارکان اور شرائط اس کے اندر ساری ضروری ہونی چاہیے, اور پھر اس کو طلاق کے تینوں آپشن جو ہیں وہ, کیونکہ نکاح نئے سرے سے ہوا ہے, اس کو تینوں آپشن نکاح کے بعد جو ہے طلاق سے مل جائیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں ان کے اوپر گناہ نہیں ہے اگر وہ دونوں یا بیوی رجوع کر لیں صلح کر لیں. ان ظننا, اگر ان کا گمان ہو, ان یقیم حدود اللہ, کہ وہ اللہ کی حدوں کو بوال نہیں کریں گے, اللہ کی حدوں کو قائم رکھیں گے, یعنی میاں بیوی کے جو باہمی حقوق ہیں ان کا دھیان رکھیں گے اور جو ان کے اوپر فرائض ہیں ان کو ادا کریں گے. تو جب تک وہ میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق و فرائض کو ادا کرتے رہیں لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا ہے. جب حقوق و فرائض میں کوتا ہی ہو, ہر بندہ اپنے حقوق کا تقاضا تو کرے لیکن اپنے فرائض کو ادا نہ کرے, تو پھر وہاں سے لڑائیاں جھگڑے اور فساد جو ہے شروع ہوتا ہے اور طلاق وہاں سے شروع ہوتی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ, یہ اللہ کی حدیں ہیں, یُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ, اللہ انہیں بیان کرتا ہے اس قوم کے لیے جو سمجھ رہے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہی ایک بات جو پہلے بھی ذکر کی تھی, یہاں اللہ تعالیٰ نے دوبارہ اس کو جو ہے آپ کہیں تکرار کرتے ہوئے یا تاکید کے لیے اللہ تعالیٰ نے دوبارہ بیان فرما دیا. اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ, اور جب تم عورتوں کو طلاق دے دو پہلی یا دوسری, فَبَلَغْنَ, پس وہ پہنچ جائیں, أَجَلَهُنَّ, اپنی عزت کو, یعنی کہ ان کی عزت گزر جائے. یہاں سے ہم جو ہے یہ جو کہتے ہیں عزت گزرنے کے بعد نکاح جدید ہوگا, وہ یہاں سے نکتا نکلتا ہے کہ جب عزت گزر گئی ہے تو پھر کیسے رجوع ہو سکتا ہے, پھر رجوع ہوگا لیکن نکاح جدید کے ساتھ ہوگا. تو اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ, جب تم طلاق دے دو عورتوں کو, فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, پس وہ اپنی عزت کو پہنچ جائیں, تو پھر کیا ہے, فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, تمہیں روک لو اچھے طریقے سے, اور سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, یا انہیں چھوڑ دو اچھے طریقے سے. یہ بات جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیچھے بھی بیان فرمائی ہے, الطلاق مرتان, فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ, اور تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, وہی الفاظ اللہ نے یہاں بھی بیان فرمائے. آگے اللہ فرماتے ہیں وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ, اور تم انہیں نہ روکو, ضراراً, ستانے کے لیے, لِتَعْتَدُوا, تاکہ تم زیادتی کرو. تو میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اسلام سے پہلے دور جاہلیت کے اندر طلاقوں کی تعداد مقرر نہیں تھی, وہ عورت کو طلاق دے دیتے پھر رجوع کر لیتے, پھر طلاق دے دیتے پھر رجوع کر لیتے, وہ 100 طلاقیں دے دیتے تھے اور 100 بار جو ہے رجوع کرتے تھے, لیکن اللہ رب العزت نے اس بات سے منع فرما دیا. یا وہ اپنے غلاموں کے ساتھ مزاق کرتے, غلام کو کہتے کہ میں تجھے آزاد کرتا ہوں, تھوڑی دیر بعد کہتے کہ میں تو مزاق کر رہا ہوں, عورت کو کہتے کہ میں طلاق دیتا ہوں, تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان معاملات کے اندر سنجیدگی پیدا کر دی ہے کہ یہ جذباتی معاملات ہیں, ان کے اندر جو ہے وہ غیر سنجیدگی اور مزاق نہیں چلتا, بلکہ ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 چیزیں ایسی ہیں, جدہن جدن و حجرہن جدن, کہ وہ اگر سنجیدہ طور پر کی جائیں تو بھی سنجیدہ ہیں, اور اگر مزاق میں کہی جائیں تو بھی سنجیدہ ہیں, اور وہ کون سے ہیں, النکاح والطلاق والرجع, نکاح, طلاق اور رجوع. نکاح میں مثلاً باپ جو ہے اپنی بیٹی کے بارے میں کسی کو کہہ دیتا ہے کہ میں اس کا آپ کے ساتھ نکاح کرتا ہوں, اب اس نے بے شک مزاق سے کہا ہے وہ نکاح ہو جائے گا. اگر اسی طرح خامد جو ہے وہ مزاق سے کہہ دیتا ہے کہ میں تجھے طلاق دیتا ہوں, اس نے بے شک مزاق سے کہا ہے کہ طلاق ہو جائے گا. اسی طرح اگر اس نے طلاق دی ہوئی ہے اور وہ رجوع کرنا چاہتا ہے تو وہ بے شک مزاق سے کہہ دے کہ میں تجھے واپس لاتا ہوں, رجوع کرتا ہوں, تجھ سے رجوع ہو جائے.
تو یہ معاملات ایسے ہیں ان کے اندر ہمیں اپنی زبان کو بہت زیادہ کنٹرول میں رکھنا ہے، بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، اور احتیاط اور کنٹرول کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنی ہے. کبھی لڑائی جھگڑا ہو جائے تو آدمی دیگر کئی ایک باتیں کر سکتا ہے، لیکن یہ لفظ طلاق آپ کی زبان پہ نہیں آنا چاہیے، کیونکہ پوری زندگی کے اندر صرف تین آپشن ہیں آپ کے پاس. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں بے شمار ایسی فیملیاں موجود ہیں، لوگوں کو علم ہی نہیں ہوتا، سینکڑوں بار بیسوں بار طلاق بھی دی ہوتی ہے اور پھر رجوع بھی نہیں کیا ہوتا ہے، اور انہیں رجوع کر کر وہ زندگی بھی گزار رہے ہوتے ہیں. بس ان کا معاملہ اللہ کے پاس ہے، اللہ ان کو معاف کرے یا ان کو سزا دے، لیکن یہ معاملہ بہت نازک ہے، اس حوالے سے ہمیں علم ہونا چاہیے. تو اللہ فرماتے ہیں والا تم سیکھو ہننا، اور نہ تم انہیں روکو ویرارن تکلیف دینے کے لیے، لے کر آتا دو تاکہ تم زیادتی کرو. وہ میں یا فال ذالکا، اور جس نے ایسا کیا یعنی تکلیف اور زیادتی کرنے کے لیے اس نے روکا، فقط ظالم نفسہ، تو اس نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا. گویا کہ اس نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے اور اللہ کی نافرمانی کی ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے. پھر اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَتَّخِذُوا، اور نہ تم بناؤ آیات اللہ، اللہ کی نشانیوں کو، اللہ کی آیتوں کو ہزوا مذاق، یعنی یہ معاملات مذاق والے نہیں ہیں، اس طرح تم جو ہے مذاق نہ بنایا کرو. اور فرمایا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی نعمت کو یاد کرو جو اللہ نے تم پر کی ہے. وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ، اور جو اللہ نے نازل کی ہے تم پر کتاب و حکمت، يَعِظُكُم بِهِ، اللہ تمہیں اس کے ساتھ نصیحت کرتا ہے. یعنی یہ اللہ کا انعام ہے اور اللہ کا بہت بڑا عطیہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خواتین کو بھی حقوق دے دیے اور مرد کو بلکہ اس سے زیادہ حقوق دے دیے. طلاق کا حق اللہ نے مرد کو دے دیا، وہ جب چاہے استعمال کر سکتا ہے، لیکن عورت کو اللہ نے یہ تحفظ دیا ہے کہ عورت کے ساتھ کھلواڑ نہ کیا جائے، بلکہ دو مرتبہ آپ نے جب استعمال کر لی تو تیسرا جب آپ نے استعمال ہو جائے دو مرتبہ تک آپ نہیں کر سکتے. اور اللہ فرماتے ہیں واتقوا اللہ واعلموا، اور اللہ سے ڈر دو اور جان لو کے بعد اللہ بكل شيء عليم، اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. اللہ کے علم میں ہے کہ تم یہ جو طلاق دے رہے ہو وہ مقصد سے دے رہے ہو، کیا تمہارا مقصد اذیت دینا تکلیف دینا ہے یا تمہارا مقصد جو ہے واقعی طلاق دینا ہے. اللہ تمہارے دلوں کی بات کو بھی جانتا ہے، اس لیے ان معاملات کے اندر سنجیدگی دکھاؤ اور مزاح کے اندر چیزوں کو مزاح میں نہ کرو. جی ترجمہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن طَلَّقَهَا، اگر وہ خاوند اس کو تیسری طلاق بھی دے دے، فَلَا تَحِلُّ لَهُ، تو وہ عورت اس کے لیے حلال نہیں ہے، من بعد اس تیسری طلاق کے بعد، حتیٰ یہاں تک کہ تن فیہا، وہ نکاح کر لے زوجن خاوند سے غیرہ اس کے علاوہ. فَإِن طَلَّقَهَا، پس اگر وہ بھی اس کو طلاق دے دے، فَلَا جُنَاحَ، پس نہیں ہے گناہ عَلَيْهِمَا، ان دونوں لیوں بیوی پر، اَن تَرَاجَعَا، کہ وہ آپس میں رجوع کر لیں یا صلح کر لیں، اِن ظَنَّا، اگر وہ گمان رکھتے ہوں، اَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ، کہ وہ اللہ کی حدوں کو قائم رکھیں گے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، اور یہ اللہ کی حدیں ہیں، يُبَيِّنُهَا، وہ انہیں بیان کرتا ہے، لِقَوْمِ، اس قوم کے لیے، يَعْلَمُونَ بِالْغَيْبِ. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، اور جب تم طلاق دے دو عورتوں کو، فَبَلَغْنَ،